होता है वो बॉडी के ऊपर रैशेस आ जाती है, वो एलर्जी अलग होती है। लेकिन सभी खारिश को एलर्जी कह रहे होते हैं या सोरियासिस को जो है एलर्जी कह रहे होते हैं, लेकिन एलर्जी की काफी किस्में हैं। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत से? ठीक ठाक हो? मैंने कहा चले आज आपसे बात करें। कॉमन डिजीज थी, एक प्रॉब्लम थी, लोग ने बड़ा पूछा उसके बारे में और लोग परेशान भी हैं और लोग मिक्स स्टोरी करते हैं। लोगों को खारिश होती है, कहते हैं एलर्जी है। बाज़ों को जो है वो एलर्जी वैसे ही होती है, छींकें आती रहती, एक अलग किस्म की एलर्जी है, ठीक है ना। आर्टिकेरिया इसको कहते हैं। एक जो होता है वो बॉडी के ऊपर रैशेस आ जाती है, वो एलर्जी अलग होती है। लेकिन सभी खारिश को एलर्जी कह रहे होते हैं या सोरियासिस को जो है एलर्जी कह रहे होते हैं, लेकिन एलर्जी की काफी किस्में हैं। अगर तो आप इस वीडियो को पूरा सुनेंगे और आखिर तक देखेंगे तो आपको ये पूरी बात समझ में आएगी। मैंने सुना यही है कि आधी बात झूठ हो जाती है, तो आपको आप पूरी वीडियो देखनी है, पूरा समझना इस बात को और दूसरों को पहुंचाना है। जब हम दूसरों को शेयर करेंगे और वॉच करेंगे पूरा, तो इंशाल्लाह पूरी बात समझ में आएगी। तो एलर्जी क्या होती है, पहले मैं आपको ये बताता हूँ। एलर्जी जो है ये एक किस्म की जो है हमारे बॉडी के अंदर कुछ चीज ऐसी हो जाती है जो बॉडी के लिए सुटेबल नहीं होती, जिसकी वजह से कुछ चीजें नुमाया नजर आती है, जैसे स्किन के ऊपर दाने, छींके आना, आंखों का लाल हो जाना, ठीक है, पानी निकलना, ठीक, ये एलर्जी का नजर होती है। इसका यानी कि एलर्जी आपको हो गई, आपके हाइपर हो गई है अंदर से हार्मोन्स, जिसकी वजह से नुमाया नजर आ रहे हैं। अब आपने क्या करना है इसके लिए? अगर आपको छींके आ रही है और बहुत ज्यादा आ रही है, जब भी आप उठते हैं सो के तो आपको छींकें आना शुरू हो जाती हैं, गले के अंदर बलगम गिरना शुरू हो जाता है, तो आपने क्या करना है? सबसे पहली बात, आपने रात को जिस तरह सोना है ना, तो ये सर के ऊपर है ना, आपने कपड़ा रख के सोना, ताकि आपको डायरेक्ट फैन की हवा ना लगे। जब नहीं लगेगी तो आप बेहतर हो। नाक के अंदर, घर के अंदर नमक होता है, पानी के अंदर घोल लें, थोड़ा सा, इतना ना घोलें कि आपके नाक को छील दे। एक ड्रॉप यहाँ, एक ड्रॉप यहाँ। अगर ये नहीं डालना चाह रहे तो एक स्टोर पे नॉर्मल स्लाइन मिलती है, छोटी सी ड्रिप, ड्रॉपर से लेके उसके नाक में डालें, अपने नाक में डालें, जिससे आपका नाक का सिस्टम चलना शुरू हो जाएगा और आपको एलर्जी नहीं बढ़ेगी। ये अगर आप कर लें तो बेहतर है। रात को ब्रश करके सो, हल्का सा पानी गर्म ले लें और उसका जो है गर्म लेके उससे भरारें, इससे आपकी एलर्जी बेहतर हो जाएगी। ये हम आप ओरल बता रहे हैं, आपको स्किन पे भी नहीं आए, ये कर लें, इंशाल्लाह आपकी एलर्जी सही हो जाएगी। और अगर और बेहतर चाहते हैं तो रोज रात को थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा जो है शहद लेके एक कावा बना लें, घर के अंदर ही चाय के अंदर डाल लें, इसको शहद डाल लें, थोड़ी सी अदरक डाल लें, मसाले वाली चाय कहते हैं उसको, वो अगर बना के पी लें रात को, तो इससे भी आपकी अंदरूनी एलर्जी खत्म हो जाएगी। नजला कॉस नहीं करेगा, बलगम नहीं निकलेगा, पानी नहीं निकलेगा, आंखों के अंदर भी पानी नहीं आएगा। ये जो बलगम होता है ना, ये बलगम जो गिरता है बाय द वे सर में से आंखों में भी आता है, क्योंकि हमारे सर के अंदर से जो चीजें जुड़ी हुई हैं, यानी कि कान, नाक, आंख, इसमें छोटे छोटे सुराख होते हैं, ये सारे कनेक्ट होते हैं हमारे दिमाग के साथ, और दिमाग में जो फ्यूम्स आ चले जाते हैं वो सर से निकल के ये हमारी चीजों में नजर आ रहे होते हैं। गला खराब हो रहा होता है, सुबह उठते हैं हमारी आवाज ही नहीं निकलती, आवाज बहुत भारी हो जाती है। तो अगर ये रात को आप कर लें तो ये एलर्जी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। स्टीम ले लिया करें हफ्ते में 1 बार 2 बार, उससे बेहतर हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीजें जो हमारे घरों के अंदर मौजूद है, बस हमने यूज करनी है। और यूज जब आप करेंगे, जब आपको मालूम होगा, और जब मालूम कब होगा, जब हमारी चैनल्स पे आएंगे, सब्सक्राइब करेंगे, नोटिफिकेशन को दबाएंगे, ठीक है ना, पूरी वीडियो को देखेंगे, इंशाल्लाह पता चल जाएगा कि हमारे घरों में क्या क्या चीजें मौजूद है। मैं तो टूट के नहीं बता रहा, ये नेचुरल चीजें हैं, या आपने भी पहले आजमाई होंगी मगर भूल जाते हैं, ठीक है। डॉक्टर ने कहा होगा यार आपको नजला हो रहा है, आपने स्टीम लेनी है, आपने अदरक वाली चाय पीनी है, हम भूल जाते हैं। इंसान ऐसा ही है, भूल जाता है, तो हम रिवाइव कर रहे हैं इसको, दोबारा आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो आप ये कर लें इंशाल्लाह, तो आपका रोजाना का प्रॉब्लम। अच्छा, दूसरी बात पता है क्या होती है? जब हम बीमार होते हैं ना, तो उसको दवाई भी लेते हैं और डॉक्टर की एडवाइस पे अमल भी करते हैं। जब हम सही हो जाते हैं ना, फिर हम उसको छोड़ देते हैं। छोड़ना नहीं है भैया, मेंटेन थेरेपी आपने करते रहना। सर्दियां आए ये सारी चीजें शुरू कर दें, गर्मियां आए तो गर्मियों की चीजें स्टार्ट कर दें, ठीक, तो हो जाएगा। अच्छा, दूसरी मैं आपको बात बताऊं, ये तो हुई हमारे अंदरूनी तौर पे जो हमारी एलर्जी हो जाती है, सिम्टम्स नजर आते हैं कि एबनॉर्मल चीजें हो गई हैं और हमें प्रॉब्लम हो गया, छींकें आ रही, नजला हो गया, सीना जकड़ लिया और सीने के अंदर प्रॉब्लम और बहुत ज्यादा खांसी हो रही है, तो आप ये काम करेंगे, ठीक है।
اور ایک الرجی وہ ہوتی ہے جو اسکن پہ نظر آتی ہے، اسکن پہ ریشز نظر آتے ہیں، اسکن کے اوپر دانے نظر آتے ہیں، ساری اسکیبیز نہیں ہوتی، سارا فنگس نہیں ہوتا، سارا سوریاسس نہیں ہوتا، وہ پھر آگے جا کے ہوتا ہے۔ پہلے ریش آپ کو ایچنگ ہوتی ہے، بعد دفعہ کوئی دوائی آپ نے مچھر مارنے کی، مکھی مارنے کی اسپرے کی، آپ کی اسکن پہ گر گیا، آپ کو سائڈ افیکٹ ہو گیا، آپ کی اسکن پر ریشز پڑ گئی۔ آپ نے دھیان رکھنا کہ یار کبھی نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں کرنا، اور وہ اگر آ گیا تو آپ نے کیا کرنا ہے، کوئی کولنگ لوشن لے لیں، ہماری کمپنیز کا بھی آتا ہے آئسیوم کے نام سے، وہ استعمال کریں، دیکھیں سوتنگ ملے گا آپ اور یہ ریشز ختم ہو جائیں گے۔ پری ریش کے نام سے ایک لوشن آتا ہے، ریشز کے لیے ہوتا ہے۔ بچوں کی نیپیز ہوتی ہے، پیمپر باندھنے سے ان میں ریشز ہو جاتے ہیں۔ ہم بتا بھی رہے ہوتے ڈاکٹر کو، میں کل ہی ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا کہ بھائی یہ ریشز جب میں پیمپر کم کر دیتی ہوں تو ریشز کم ہو جاتے ہیں، زیادہ باندھنا شروع کر دیتی ہوں تو زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو خود بتا بھی رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ سمٹمز بھی بتا رہے ہوتے ہیں، انڈیکیشن بھی بتا رہے ہوتے ہیں، ڈیزیز بھی بتا رہے ہوتے ہیں، لیکن سمجھ نہیں رہے ہوتے۔ بھائی پیمپرز آپ اگر ناقص قسم کے استعمال کرو گے، اس پہ 4 سے 5 بار بچے نے یورین پاس کیا ہے تو ریشز پڑنے کیونکہ، اور پھر وہ ریشز کے بعد پھر فنگس بھی کریٹ ہوگا، اس کے بعد فنگس بھی کریٹ ہوگا تو بہت آگے چلی جائے گی بات۔ تو بھائی آپ نے اچھا پیمپر استعمال کریں، پہلے تو ہم استعمال ہی نہیں کرتے تھے، جب ہم چھوٹے تھے پیمپر استعمال کرنے کا رواج نہیں تھا، لوگ لنگوٹ پہناتے تھے، ہوا بھی پاس ہوتی تھی اس کے اندر، اور بچہ بھی جو ہے وہ یورین پاس کرتا تھا، ہمیں پتہ چل جاتا تھا، اور جب ہم جو ہے صاف کر لیتے تھے بچہ خوش ہو جاتا تھا کہ مجھے عذاب سے نکال دیا۔ تو بچوں کو پیمپر نہ پہنائیں، رات کو پہنا لیں، کہیں جانا آنا ہو تو پہنا لیں، ہر وقت نہ پہنائیں، تو آپ ریشز سے بچ جائیں گے، آپ الرجی سے بچ جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ سمجھے تو اچھا ہے، نہ سمجھے تو کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو کر لیں آپ، ریشز نہیں پڑیں گے۔ اونی کپڑے نہیں پہننے، آپ ریشمی کپڑے نہیں پہننے۔ اگر آپ کو بہت ہی جانا ہے اور بہت ہی پہننا ہے تو اس کا طریقہ کار بھی میں بتاتا ہوں آپ کو۔ جب آپ نے اونی کپڑا پہننا ہے یا ریشمی کپڑا پہننا ہے، کسی پارٹی میں جانا ہے، کسی شادی میں جانا ہے، اور آپ کو الرجی ہوتی ہے، بار بار اس سے خارش ہوتی ہے، یا ایسے نشان پڑ جاتے ہیں، تو آپ نے اس کے اندر کیا کرنا ہے، کوئی اور انر پہننا ہے۔ جب انر پہنیں گے، نیچے بھی پاؤں کے پاس، ٹانگوں کے پاس بھی، اور اوپر بھی انر پہنیں گے، اس کے اوپر اگر آپ پہنیں گے تو پورا امید ہے کہ آپ پوری امید ہے کہ آپ کو وہ ریشز نہیں پڑیں۔ اچھا، ایک ریشز اور بھی پڑ جاتے ہیں، بعض دفعہ کیڑے پیٹ میں زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ جب کیڑے زیادہ ہو جاتے ہیں، ورمز اس کو ہم کہتے ہیں، تو اس سے بھی ریشز پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے لیے پھر آپ کو ڈاکٹر کو دکھانا پڑے گا۔ اس کے لیے ہم ہیں نا، آپ ہم سے کنسلٹ کریں، ہم آپ کو پورے پاکستان میں کہیں بھی رہتے ہیں ہم آپ کو ان ڈاکٹروں کا نمبرز وغیرہ دیں گے، بلکہ لنک کروا دیں گے، اور انشاءاللہ ہو جائے گا۔ لیکن وہ جو ورمز ہوتے ہیں وہ کبھی کبھار بہت زیادہ پرابلمس کرتے ہیں، پھر ہم دوائی وغیرہ دیتے ہیں، وہ کیڑے نکل جاتے ہیں، جس سے آپ کے ریشز۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جس سے آپ کی الرجی بڑھتی ہے، لیکن ساری الرجی ایک جیسی نہیں ہوتی، سب کے الگ الگ سمٹمز ہوتے ہیں، سب کے الگ الگ پیچز ہوتے ہیں۔ اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل پہ آئیں، ہمیں بار بار جو ہے تنگ کریں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، اور ہمیں تصویریں بھیجیں، ہم آپ کو ڈائگنوز کر کے اس کا بہترین اپائے بتائیں گے، وہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے جو ہے اس کو سیٹل کیا جائے گا، گھر بیٹھے، کہیں جانے کی ضرورت نہیں، کوئی پیسہ خرچ کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ چاہیں تو ہم سے دوائیاں لیں، نہیں لیں، بہت برانڈز اس ٹائپ کی چیزیں باہر مارکیٹ میں مل رہی ہوتی، ان سے لے لیں، ہمیں کوئی لالچ نہیں ہے، ہمیں صرف ایک لالچ کہ آپ ہمیں دعائیں دیں۔ جب آپ کی دل سے نکلی ہوئی دعائیں ہمیں ملیں گی نا، یہی ہمارے لیے کافی، ٹھیک ہے؟ تو اپنے آپ کو سمجھیں، اپنی خواہشوں کو سمجھیں، اپنی الرجیز کو سمجھیں، کوئی بھی ایسا چیز ہو، کوئی بھی ایسی ایمرجنسی ہو، ہمیں واٹس ایپ پہ وائس میسج بھیجیں، ہم آپ سے رابطہ کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ اور آپ سے کنسلٹ کریں۔ ایسی ہی اچھی ویڈیوز کا انشاءاللہ انتظار کریں، اور بہت سارے میٹرز ہیں جس پہ بات کرنی ہے، اسی لیے ہم نے یہ چینل بنایا ہے، تو ہمارا ساتھ دیں انشاءاللہ، ہم سب کو صحت مند بنا دیں گے، پورا پاکستان، پوری دنیا صحت مند ہوگی تو معاشرہ اچھا بن جائے گا۔ ورنہ تو یقین کریں، اگر ہم نیوز چینل میں بیٹھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے پوری دنیا جل رہی ہے، پریشان ہے، ٹھیک ہے، کرائسس میں ہے، تو ٹی وی نہ دیکھیں زیادہ، اس سے بھی الرجی بڑھتی ہے، اس سے بہت زیادہ بیماریاں ہوتی ہیں، ہمیں ڈس آرڈرز ہوتے ہیں، مینٹلی ڈس آرڈرز ہوتے ہیں، ہماری صحت خراب ہوتی ہے، ہماری صحت کے اندر جو ہے بہت سارے ہارمونز ہمارے، ہم جیسے میں نے ابھی بات کی بھائیوں سے کہ سورج جس طرح گیسز سے بنا ہوا ہے، انسان بھی ہارمونز سے بنا ہوا ہے۔ اب جب ہم ایسی میڈیا پہ بیٹھ کے چیزیں دیکھیں گے، ہمارے ہارمونز ڈسٹرب ہوں گے، ہمیں ایکنی کریٹ ہو جائے گی، ہمارے سوریاسس ہو جائے گا، ہمیں ایکزیما ہو جائے گا،
تو بہت ساری بیماریاں ایسے ہی لگ جائیں گی. ہمارے دماغ کی فائلوں میں وہ چلی جاتی رہیں گی, ہماری فائلیں اوپن ہوتی رہیں گی, اور کہیں کسی جگہ پہ اس نے لے لیا تو بیماریاں جو ہے ڈیولپ ہو جائیں گی, پھر آپ پریشان ہو جائیں گی. تو میڈیا کو کم دیکھیں, نیوز چینل 24 گھنٹے میں ایک دفعہ ہیڈ لائن سن لیا آپ نے, اور وہ بھی دماغ پہ نہیں لینا. آپ ان کے جو کام ہیں وہ کر رہے ہیں. اگر جنگ لڑنا ہے تو جنگ لڑ رہا ہے, اگر وہ کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو غلط کام ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, دماغ پہ نہیں لینا, اور بہترین طریقے سے. اچھا, میں جاتے ہوئے آپ سے ایک بات, بیماریوں سے بچنے کی بہترین دوا, روزانہ صدقہ نکالیں. ٹھیک ہے, صدقہ بہترین انشورنس ہے. صدقہ نکالیں, صبح روزانہ جائیں, صدقہ نکالیں, دیکھیں کیسی بیماریوں سے بچیں گے. یہ ٹاپک سے ہٹ کے تھی بات, لیکن میں نے کہا آپ کو جاتے ہوئے بتا دو, یہ بات کبھی میں نے آپ کو نہیں بتائی. تو انشاءاللہ اس پہ عمل کریں, بہترین زندگی گزرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.